أظن بس اقتباس ملفوظات میں سے مسلم دو تین دفعہ یہ لفظ کا ذکر فرما رہے ہیں یہاں پہ، خدا تعالیٰ کے ساتھ پوشیدہ طور پر ضرور تعلق رکھنا چاہیے اور پھر اس تعلق کو محفوظ رکھنا چاہیے. عقل مند انسان وہی ہے جو اس تعلق کو محفوظ رکھتا ہے، اور جو اس تعلق کو محفوظ نہیں رکھتا وہ بیوقوف ہے. یہاں ضرور یہ محفوظ کا حضور نے بار بار ذکر فرمایا، اس سے یہاں پر محفوظ میں دو باتیں ہیں، ایک مخفی، اگر پوشیدہ تعلق ہے تو اس کو دکھاوے کے ذریعہ نہ بنایا جائے. جب دکھاوے کا ذریعہ بناؤ گے نہ وہ پوشیدہ تعلق رہے گا نہ وہ اس کی وہ عظمت رہے گی جو خدا کے نزدیک ہوتی ہے ایسے موقع پر. اور دوسرا ہے، ایسے تعلقات جو پوشیدہ ہوں ان میں وقت کے گزرنے کے ساتھ بعض دفعہ سست روی پیدا ہو جاتی ہے، اور خطرہ ہے کہ انسان اس مقام کو کھو دے. اس لیے آپ نے فرمایا ہے کہ وہ جو تعلق خدا سے، ایسا محبت کا تعلق جو عام روش سے ہٹ کر گہری نفسیاتی، قلبی اور ذہنی، بدنی، مالی قربانیوں کو چاہتا ہے، یہ ہے تعلق ہوا. اس کو پھر قائم رکھو، اسے تھکو نہیں. اور اگر یہ نہیں کرو گے، دونوں باتوں میں سے کچھ نہیں کرو گے، تو پھر یہ بیوقوفی ہے. جو کچھ ہاتھ آیا تھا اس کو گوا بیٹھو گے. تو مرزا مجیب صاحب آپ بھی اپنا تعارف کروا دیں. میرا نام مرزا مجیب احمد ہے جی. میں 1972 سے ایسٹ لندن کا پریزیڈنٹ تھا، اب صدر جماعت ریڈ برج. اچھا، اب نئی جو تقسیم ہوئی ہے اس میں آپ کی جماعت کون سی بن گئی؟ ریڈ برج. ریڈ برج جی. یہ کہاں سے کہاں تک، کس علاقے میں ہے یہ؟ یہ تو مشرقی لندن کی نا. جی جی، ایلفرڈ کا علاقہ ہے اس میں. ٹھیک، زیادہ تر ایلفرڈ ہے جی. ٹھیک. تو اور آپ کی بیکریوں کا کام کیسے چل رہا ہے؟ چھوڑ بیٹھے ہیں یا وہی ہے؟ نہیں وہی ہے. اچھا، اچھی طرح مستحکم ہو گیا ماشاء اللہ. جی شکر الحمد للہ. آپ تشریف لائے تھے وہی جگہ ہے نا؟ جی بالکل. اچھا.